کوٹ لکھپت ریس کلب میں ہفتہوار گھڑ دوڑ مقابلوں کا انعقاد، شائقین کی بڑی تعداد ریس کلب امڑ آئی۔ 900 میٹر کی پہلی ریس چھوٹا سائی نامی گھوڑے کے نام رہی، دوسری ریس میں عزیز پرنس نامی گھوڑا فاتحہ ٹھہرا، جبکہ تیسری 900 میٹر ریس ون مین شو گھوڑے نے جیت لی۔ ایک 1000 میٹر کی چوتھی ریس کن کوئسٹ نامی گھوڑے نے اپنے نام کی۔ 1100 میٹر کی ریس میں جزیشن اور متوالے نامی گھوڑے نے کامیابی سمیٹی۔ گھڑ دوڑ مقابلے آئندہ اتوار بھی لاہور ریس کلب میں منعقد ہوں گے۔ کیمرامین یاسر رفیق کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز۔